تو خام میں املی دیکھنا، بیماری سے شفا پانے، رنج و غم دور ہونے، اولاد پیدا ہونے، دولت میں اضافہ اور خوشی حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ املی پختہ یا پکی ہوئی دیکھنا، کاروبار میں اضافہ ہونے، بیماری سے شفا پانے، مشکلات دور ہونے، اولاد میں اضافہ ہونے، رزق حلال پانے اور خوشی حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ املی کچی دیکھنا، کام ادھورے رہنے کے بعد درست ہونے کی دلیل ہے۔ املی دل پسند کھانا، بگڑے کام سنورنے، خوشحال ہونے، اولاد پانے، مرتبہ بلند اور مقصد حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ املی خوش ذائقہ کھانا، حسرت کا مرانی پانے، دولت مند ہونے، اولاد میں اضافہ ہونے، کسی نعمت کے ملنے اور خوشی پانے کی دلیل ہے۔ املی میٹھی کھانا، آرام و راحت پانے، کسی تحفے کے ملنے، دولت وقار پانے اور مراد پوری ہونے کی نشانی ہے۔ املی کھٹی یا ترش کھانا، اگر اچھی لگے تو دولت پانے، اولاد ہونے، اور اگر اچھی نہ لگے تو پریشان ہونے، اولاد یا رشتہ داروں سے رنج و غم کی دلیل ہے۔ املی گندی یا بدبودار یا بد مزہ کھانا یا دیکھنا، بیمار ہونے، کسی مصیبت کے آنے، عزت و مرتبہ سے گرنے کی نشانی ہے۔ املی کا درخت پھل سے لدا دیکھنا، مال و دولت بے شمار پانے، اولاد میں اضافہ ہونے، دوستوں رشتہ داروں سے فائدہ حاصل ہونے اور رنج و غم دور ہونے کی دلیل ہے۔ املی درخت سے توڑنا، بگڑے کام سنورنے، اولاد پانے، دولت پانے، عزت و مرتبہ بلند اور دلی تمنا پوری ہونے کی دلیل ہے۔ املی بیچنا، کاروبار میں اضافہ ہونے، خیر و برکت پانے اور خوشی حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ املی خریدنا، عیش و عشرت پانے، دولت و وقار میں اضافہ ہونے، اولاد پانے اور مقصد حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ املی دینا، سخاوت کرنے، بھلائی کے کام کرنے، نیک نام ہونے اور حسرت پوری ہونے کی دلیل ہے۔ املی ملنا، لینا یا پانا، رنج و غم دور ہونے، دولت میں شمار پانے، اولاد میں اضافہ ہونے اور دلی مراد پوری ہونے کی نشانی ہے۔ املی گھر لانا، حسرت و شادمانی پانے، بگڑے کام سنورنے، مال و دولت میں اضافہ ہونے، اولاد پانے اور دلی تمنا پوری ہونے کی دلیل۔